हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं नाइट फॉल या नाइट डिस्चार्ज या एहतिलाम या स्वपन दोष जिसे कहा जाता है हिंदी में। इसके बारे में ये नौजवानों की ख़ास तौर पे बीमारी होती है या उन लोगों की जो मुजर्रद होते हैं, सिंगल होते हैं, तन्हा होते हैं, शादीशुदा नहीं हैं और उम्र निकल रही है, और या शादीशुदा हैं लेकिन घर से दूर हैं। ऐसे लोगों के लिए जिन्हें एहतिलाम की प्रॉब्लम होती है, उनके लिए ये वीडियो आज ख़ास तौर से बनाया जा रहा है। और वीडियो को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ताकि ऐसे ही उम्दा उम्दा वीडियोज़ सेहत की और सेहत बख्श और मुफीद वीडियो आपको हम पहुंचाते रहें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं एहतिलाम के और नाइट फॉल के बारे में। ये एक हद तक तो फितरी होता है, कॉमन होता है, और फिर उसके आगे निकल जाए तब ये बीमारी बन जाती है। अगर एक सेहतमंद नॉर्मल इंसान को, जो सिंगल है, शादीशुदा नहीं है, उसको अगर महीने में 1 से 2 मरतबा नाइट फॉल या एहतिलाम हो जाता है, तब तक तो उसके लिए नॉर्मल है, ये कोई फ़िक्र की बात नहीं है। लेकिन अगर उसको इससे ज़्यादा की प्रॉब्लम है, हर दूसरे तीसरे दिन हो रहा है, या चौथे पाँचवें दिन हो रहा है, या हर हफ्ते में 2-2 3-3 हो रहा है, या जब लेटे तब हो रहा है, तो ऐसी सूरत में ये फ़िक्र करने की बात है और इसका इलाज करना बहुत ज़रूरी है। अब ये होता क्यों है, इसके असबाब पे ऊपर भी गौर कर लेते हैं। ये या तो होता है सेक्स की कसरत से, ज़्यादा सेक्स और जिमा करने की वजह से होता है, या फिर ये होता है हस्त मैथुन से, हैंड प्रैक्टिस या मास्टरबेशन जिसे कहते हैं, जलक या मुश्तजनी जिसे कहते हैं। इसकी वजह से इंसान का जो अज़्व तनासुल है वो बहुत ज़की उल हिस्स हो जाता है, उसकी हसासियत, उसकी खाल बहुत अंदर हिस्स बहुत बढ़ जाती है, और उसकी वजह से ये चीज़ पेश आ जाती है। और कभी इन सब ना होने के बाद कब्ज़ की वजह से भी हो जाता है, और कभी ऐसा होता है कि गुर्दे और मसाने के अंदर कोई ख़राश है, कोई पथरी है, कोई कमी है। और कभी ये जो है बहुत गरम गरम ग़िज़ाएँ और गरम खाने खाने से ये हो जाता है, जैसे शराब पीने से, पुड़िया खाना और बहुत ज़्यादा गोश्त खाना, रोज़ रोज़ गोश्त खा रहे हैं, या रोज़ चाय पी रहे हैं, या बहुत ज़्यादा चाय पीने वाले दिन में जो है 10-10 15-15 चाय पी रहे हैं, 10-10 15-15 सिगरेट पी रहे हैं। और ये हमारे पास एक मरीज़ आया था, वो उसने हमको बताया कि था कोई उसका जो है सर के बाल काट रहा था, वो बाल काटते काटते वो ऐसा बेहिस हुआ कि वहाँ ही उसको जो है वो उसको फॉल हो गया और उसका जो है वो फारिग हो गया। तो मैंने पूछा, उसके बहुत सारे असबाब पूछे, बातें पूछी, बातों बातों में मैंने चाय का नाम आ गया। मैंने कहा, मेरा दोस्त था, मैंने कहा चाय मंगवाऊँ, तो कहने लगा मैं चाय बहुत पीता हूँ। तो पता चला कि बहुत ज़्यादा चाय पीने की वजह से भी ये चीज़ पेश आ जाती है। बहुत ज़्यादा शक्कर और मीठा खाने से भी ये चीज़ जो है पेश आ जाती है। और इसी तरह से बहुत ज़्यादा आशिक मिजाजी से भी ये बात पैदा हो जाती है, हर वक्त धुन में हैं, ख्वाबों और ख़यालों में गुम हैं, या इसी तरह से जो है उल्टी सीधी चीज़ें, फ़ोश मटेरियल जो है, गंदा मटेरियल आप उस पे देख रहे हैं, या पढ़ रहे हैं, या सुन रहे हैं, कि किसी भी तरह से जो है नेट के ऊपर आप इसको कर रहे हैं। पेट में कीड़े होना, चित सोने से भी जो है ये चीज़ पेश आती है। ये मेरा भी तजर्बा है। मैंने बाज़ लोगों को के सोने के ऊपर महसूस कराया कि जो है वो चित सोते हैं तो उनको एहतराम हो जाता है, अगर करवट पर सोते हैं तो नहीं होता। अच्छा, सीधी करवट सोना है, उल्टी करवट नहीं सोना है, क्योंकि इससे हार्ट के ऊपर प्रेशर पड़ता है, ज़ोर पड़ता है, दबाव पड़ता है। तो अगर करवट से भी सोना है तो फिर दाईं करवट सोना है, बाईं करवट नहीं सोना है। पेट में कीड़ों की वजह से भी ये चीज़ें हैं। तो ये तमाम असबाब हैं जिनकी वजह से एहतलाम होता है। अगर ये चीज़ें हैं तो इनसे बचना चाहिए, रुकना चाहिए, और इन सब चीज़ों से परहेज़ करना चाहिए। सवाल ये है कि इसका इलाज क्या है। तो इसका इलाज ये है कि सबसे पहले तो जो अभी हमने असबाब बयान किए हैं, इनमें से कोई सबब है तो पहले तो उसको दूर किया जाए। अगर इनमें से किसी चीज़ में मुब्तला है आदमी, तो उससे अपने आप को रोके और बचाए। दूसरी चीज़ हमने बताई कि ये भी गौर करने वाली बात है कि सिर्फ़ एहतलाम हो जाने की वजह से फ़िक्र करना ज़रूरी नहीं है। पहले ये देखना है कि वो कितना हो रहा है।
اگر مہینے میں 2-3 مرتبہ ہو گیا ہے تو خیر کوئی فکر کی بات نہیں ہے، اس سے زیادہ ہو رہا ہے تو فکر کرنا تھوڑا سا ضروری ہے. پہلے نارمل کریں، اپنے ان سب چیزوں کو چھوڑیں، اور پھر بھی اگر نہ رکے تو پھر دوا کی ضرورت پیش آئے گی. دوا کیا کرنا یوز کرنا ہے؟ یہ احتلامی ٹیبلٹ آتی ہے، سب سے مشہور اور سب سے بڑھیا دوا ہے. یہ طبیہ کالج علی گڑھ کی دوا ہے، بہت عمدہ ترین یہ دوا ہے اور اس مرض کی سب سے کامیاب ترین دوا ہے. دوائیں اور بھی بہت ساری آتی ہیں لیکن یہ سب سے بہترین اس کا تجربہ رہا ہے. اس کے اجزاء، اس کے اندر جو دوا پڑتی ہیں، یہ اس کو خاص طور سے اسی کے لحاظ سے بنایا گیا ہے. جریان کی وجہ سے بھی یہ پیدا ہو جاتا ہے، احتلام کی وجہ سے جو مادہ منویہ کے اندر پتلا پن آ جاتا ہے، اسی طرح سے اعضائے تناسل کی حساسیت بڑھ جاتی ہے اور احتلام کثرت سے ہونے لگتا ہے. جریان کی شکایت ہو جاتی ہے، پیشاب کے اندر جو ہے منی مل کر کے آنے لگتی ہے. اسی طرح سے ہضم خراب ہو جاتا ہے، نظام ہضم سب بگڑ جاتا ہے، قبض ہونے لگتا ہے. زیادہ دنوں تک اگر احتلام ہوتا رہے تو پھر دوسری کمزوریاں ہونے لگتی ہیں، دوسرے اعضاء متاثر ہو جاتے ہیں، سر درد ہونے لگتا ہے، چکر آ رہے ہیں، بالکل آنکھیں جو ہے دبی دبی ہو رہی ہیں، آنکھیں اندر دھسی جا رہی ہیں، خفقان ہو رہا ہے، بالکل آدمی آپے سے باہر ہے، کچھ آنکھیں دکھائی نہیں دے رہا ہے، بھولنا، عام کمزوری، جنرل ویکنس اس کے اندر پیدا ہو جاتی ہے. اسی لیے اس احتلامی کو تیار کیا گیا ہے کہ اس کے اندر وہ تمام اجزاء شامل کیے گئے ہیں جو ان تمام چیزوں کو درست کر سکیں اور منی کے جو پتلے پن ہیں اس کو درست کر سکیں اور اعضاء کی حساسیت کو کم کر سکیں. اس دوا کے اجزاء کی ہم بات کریں تو اس کے اجزاء میں شامل ہے تخم تمر ہندی بریاں، چوب زرد بریاں، مسلی سفید، بہمن سفید، تال مخانہ، ستاور، بیج بن سیاہ، سمغ عربی، سمغ دھاگ، اجوائن خراسانی، ازگن ناگوری، عقیق سرخ، کندر، کشتۂ بیخ مرجان، ست لوبان، ست سداب، افسنتین، نمک ترب، کشتۂ گودنتی، ریوند چینی، گلے امانی، قسط شیریں، شورا قلمی، کالا زیرہ، بیل گری اور قند سفید. یہ تمام چیزیں اس کے اندر ملی ہوئی ہیں اور بہت ہی جامع ترین یہ نسخہ ہے. اس کا طریقہ استعمال یہ ہے، رات کو سوتے وقت اس کو 2 گولیاں لینا ہے، یا تو گنگنے پانی کے ساتھ لے لیں یا پھر شربت بزوری معتدل کے ساتھ اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے. شربت بزوری معتدل جو ہے کہ قریب 10 ml کے برابر اس شربت کو یوز کرنا ہے، 2 گولی احتلامی کے ساتھ شربت بزوری معتدل. شربت بزوری معتدل یہ جگر اور مثانے کی کمزوری کو دور کرتا ہے، ہر طرح کے فضلات اور اس کے اندر سے جو کچرا ہوتا ہے اس کو بھگا دیتا ہے، ختم کر دیتا ہے. اور ظاہر سی بات ہے کہ مثانہ جو ہے اس کا سیدھا تعلق ہے احتلام سے اور جریان سے، تو مثانے کی کمی کو، کمزوریوں کو بھی جو ہے دور کر دیتا ہے. شربت بزوری معتدل کو 10 ml کے قریب اس کو یوز کیا جائے اور 2 گولی احتلامی کو استعمال کیا جائے. اس کے علاوہ پرہیز کن چیزوں سے کرنا ہے؟ پرہیز اولاً تو جو اس کے اسباب ہیں ان کو دور کیا جائے، اور اس کے علاوہ جو ہے زیادہ گوشت اور گرم چیزوں سے، بہت مسالے دار چیزوں سے پرہیز کریں. انڈے، چٹنی، اچار، کھٹی چیزوں سے خاص طور سے پرہیز کیا جائے. چائے بہت زیادہ نہ پی جائے، سگریٹ پینے سے بچیں، شراب وغیرہ تو بہت ہی خطرناک چیزیں ہیں. بہت زیادہ مٹھائیاں بھی جو ہے بھاری ہوتی ہیں، یا اسی طرح سے اور جو چیزیں طبیعت پر بھاری بنتی ہوں ان چیزوں سے بھی پرہیز کرنا چاہیے. غذا جو ہے وہ ہلکی پھلکی ہونا چاہیے، تھوڑی جلدی ہضم ہونے والی غذا لیا جائے. سونے سے 2-3 گھنٹے پہلے کھانا کھا لیں. یہ بھی ایک بہت بڑا سبب ہے، کھانا کھاتے ہی سو گئے، ٹہلے گھومے نہیں اور کھانا ویسا کا ویسے ہی رکھا رہ گیا، اس سے بھی جو ہے بہت نقصان ہوتا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ تھوڑی بہت ورزش کچھ دن بھر میں کسی وقت کر لی جائے تو اس سے بھی بڑا فائدہ ہوتا ہے. کوئی سا بھی ایک ورزش کر لی جائے. ورزش مطلب ایکسرسائز میں کوئی بھی چیز کی جا سکتی ہے. آپ کوئی چھوٹا موٹا کھیل لے لیں کہ دن میں ایک آدھ گھنٹہ آپ وہ کھیل کھیلیں. کھیل ایسا ہو جس میں تھوڑی سی جسم کو حرکت ہو اور دوڑنا بھاگنا پڑے، تو وہ چیز کھیلو جس میں تھوڑی سی تھکن پیدا ہو. یا تو اگر جم ٹائپ کا کوئی کام کر لیں، یا جیسے ایکسرسائز ہوتی ہیں وہ ایکسرسائز کر لیں، تب تو بہت ہی اچھا ہے. ورنہ کوئی کھیل کھیل لیں تو بھی ایک جسم کی ایکسرسائز ہو جاتی ہے. تو ان باتوں کا احتیاط رکھیں.
تو انشاءاللہ یہ بیماری جو ہے جڑ سے ختم ہو جائے گی. اور اس کو بہت زیادہ یوز نہیں کرنا ہے. احتلام نارمل حالت پر آ جائے تو پھر اس کے بعد اس دوا کو روک دینا ہے. ہفتے میں 2-3 مرتبہ احتلام ہونا یا روز روز ہونا یہ بہت خطرناک بات ہے. آدمی کو آگے چل کر کے لاغر اور کمزور بتا دیتا ہے. عورت کے سامنے، بیوی کے سامنے جو ہے آدمی کو شرمندہ ہونا پڑ سکتا ہے. اس لیے اگر زیادہ کیفیت حالت خراب ہے تب تو اس کو اگنور بالکل نہیں کرنا چاہیے، دوا ضرور کرنا چاہیے. اور اگر 2-3 مرتبہ کا ہے مہینے کا تو خیر اتنی کوئی فکر کی بات نہیں ہے. چلیے آج کی ویڈیو یہیں ختم کرتے ہیں. آج کی ویڈیو معلومات کیسی لگی ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں. پلیز ویڈیو کو لائک کریں. آپ کا لائک کرنا ہمارے چینل کے لیے ایک بہت بڑا سپورٹ ہے. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں. اور اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے، مفید لگتی ہے تو دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور صحت مند رہ سکیں.